کرونا کے خلاف حفاظتی اقدامات، لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بین الاقوامی پروازوں کے لیے بند، بیرون ملک آنے اور جانے والی 64 فلائٹس منسوخ، صرف فیری فلائٹس کی اجازت، ٹرکش ایئر لائن کی پرواز TK715 مسافروں کو لے کر روانہ۔ کرونا وائرس کی سنگین صورتحال، پنجاب کے بلدیاتی اداروں میں ایمرجنسی نافذ، تمام اضلاع کے ایڈمنسٹریٹرز اور چیف آفیسرز کو مراسلہ جاری، محکمہ بلدیات نے ہنگامی صورتحال میں ضروری مالی اختیارات مقامی حکومتوں کو تفویض کر دیے۔ کرونا وائرس کی خطرناک صورتحال، سیاسی میدان میں ہلچل، شہباز شریف کی قومی ایئر لائن کے ذریعے لندن سے وطن واپسی، اسلام آباد میں لینڈنگ، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب موٹر وے کے ذریعے لاہور پہنچے، روانگی سے قبل صدر مسلم لیگ نون کی بڑے بھائی میاں نواز شریف اور والدہ سے ملاقات، مریم نواز کا ٹویٹر پر سابق وزیر اعلیٰ کو پنجاب میں صحت کے میدان میں خدمات پر خراج تحسین۔ اور ایل ڈی اے شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا جوہر ٹاؤن میں آپریشن، سرکاری پلاٹس پر غیر قانونی تعمیرات مسمار، ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ اظہر علی اور دیگر نے کارروائی کی نگرانی کی۔ کرونا کے خلاف حفاظتی اقدامات، لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بین الاقوامی پروازوں کے لیے بند، بیرون ملک آنے اور جانے والی 64 فلائٹس منسوخ، صرف فیری فلائٹس کی اجازت، ٹرکش ایئر لائن کی پرواز TK715 مسافروں کو لے کر روانہ۔ کرونا وائرس کی سنگین صورتحال، پنجاب کے بلدیاتی اداروں میں ایمرجنسی نافذ، تمام اضلاع کے ایڈمنسٹریٹرز اور چیف آفیسرز کو مراسلہ جاری، محکمہ بلدیات نے ہنگامی صورتحال میں ضروری مالی اختیارات مقامی حکومتوں کو تفویض کر دیے۔ کرونا وائرس کی خطرناک صورتحال، سیاسی میدان میں ہلچل، شہباز شریف کی قومی ایئر لائن کے ذریعے لندن سے وطن واپسی، اسلام آباد میں لینڈنگ، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب موٹر وے کے ذریعے لاہور پہنچے، روانگی سے قبل صدر مسلم لیگ نون کی بڑے بھائی میاں نواز شریف اور والدہ سے ملاقات، مریم نواز کا ٹویٹر پر سابق وزیر اعلیٰ کو پنجاب میں صحت کے میدان میں خدمات پر خراج تحسین۔ اور ایل ڈی اے شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا جوہر ٹاؤن میں آپریشن، سرکاری پلاٹس پر غیر قانونی تعمیرات مسمار، ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ اظہر علی اور دیگر نے کارروائی کی نگرانی کی۔ کرونا کے خلاف حفاظتی اقدامات، لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بین الاقوامی پروازوں کے لیے بند، بیرون ملک آنے اور جانے والی 64 فلائٹس منسوخ، صرف فیری فلائٹس کی اجازت، ٹرکش ایئر لائن کی پرواز TK715 مسافروں کو لے کر روانہ۔ کرونا وائرس کی سنگین صورتحال، پنجاب کے بلدیاتی اداروں میں ایمرجنسی نافذ، تمام اضلاع کے ایڈمنسٹریٹرز اور چیف آفیسرز کو مراسلہ جاری، محکمہ بلدیات نے ہنگامی صورتحال میں ضروری مالی اختیارات مقامی حکومتوں کو تفویض کر دیے۔ کرونا وائرس کی خطرناک صورتحال، سیاسی میدان میں ہلچل، شہباز شریف کی قومی ایئر لائن کے ذریعے لندن سے وطن واپسی، اسلام آباد میں لینڈنگ، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب موٹر وے کے ذریعے لاہور پہنچے، روانگی سے قبل صدر مسلم لیگ نون کی بڑے بھائی میاں نواز شریف اور والدہ سے ملاقات، مریم نواز کا ٹویٹر پر سابق وزیر اعلیٰ کو پنجاب میں صحت کے میدان میں خدمات پر خراج تحسین۔ اور ایل ڈی اے شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا جوہر ٹاؤن میں آپریشن، سرکاری پلاٹس پر غیر قانونی تعمیرات مسمار، ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ اظہر علی اور دیگر نے کارروائی کی نگرانی کی۔